अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको एक मुलाजिम और टीचर के दरमियान फ़र्क का पता है? अगर आप वक्त पे स्कूल जाते हैं, जो आपको एसएलओज़ मिलते हैं, आप उनको पूरा करते हो, आप जो पॉलिसीज़ हैं या जो रूल्स रेगुलेशंस हैं, आप उनको मुकम्मल तौर पे फुलफ़िल करते हैं, और जो हेड टीचर की तरफ से आपको हिदायत मिलती हैं, आप उनको पूरा करते हो, तो आप एक अच्छे एम्प्लॉय हो। एक अच्छे एम्प्लॉय का बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप टीचर भी हैं या फिर आप एक अच्छे टीचर भी हैं। अच्छे टीचर से मुराद ये है कि आप इंडिविजुअली हर बच्चे को देखते हैं। अगर कोई बच्चा किसी भी वजह से कमज़ोर है, आप उसको देख लेते हैं, उसकी वजह तलाश कर लेते हैं और बच्चे को नई राहें देते हैं, नई डायरेक्शंस देते हैं, और आप उसको कम्युनिटी का एक मुस्बित हिस्सा बनाते हो। वो बच्चा जो कि एक मनफी सरगर्मियों का हिस्सा बन रहा था, आपने उसको मुस्बित सरगर्मियों का हिस्सा बनाया, वो कम्युनिटी का एक अच्छा फ़र्द बनने लगा है, तभी जाके आप टीचर बने हैं। और जब आप एक एम्प्लॉय के सर्कल से निकलते हैं और एक टीचर या इन्फ्लुएंशियल टीचर के सर्कल में एंटर होते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने प्रोफेशन से, पढ़ाने से मोहब्बत करते हैं, आपका पैशन है ये, और आप जो एक पूरी क्लास आपके साथ बैठी हुई है, उसमें से आप उन बच्चों को ढूंढते हो जिनके कोई ना कोई मसाइल हैं, और उन मसाइल की वजह से वो डूबते जा रहे हैं, या वो पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं लेते, या फिर वो दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे हैं। एक एम्प्लॉय और एक टीचर में फ़र्क क्या है, इसके लिए मैं एक कहानी आपको सुनाता हूँ, और मेरी ख्वाहिश है कि आप इस कहानी को अंत तक सुन लें और इससे कुछ हासिल कर लें। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, हर टीचर को ये कहानी सुननी भी चाहिए, और जो इसके कलीग्स हैं, जो दूसरे टीचर्स हैं, उनके साथ ये कहानी शेयर भी करनी चाहिए। पुराने दौर की कहानी है। मिस थॉम्सन एक स्कूल में पढ़ाती हैं, उसको एक नई जमात मिलती है। वो जैसे ही उस जमात में इंटर होती है, सलाम करती है, लव यू ऑल सारों से कहती है, लेकिन वो देखती है कि फ्रंट पे एक बच्चा बैठा हुआ है, उसके बाल बिखरे हुए हैं, उसके कपड़े ठीक नहीं हैं, और इसके अलावा वो नोट करती जाती है हर क्लास में, हर दिन, कि ये बच्चा एक्टिविटीज़ में हिस्सा नहीं लेता, ये काम करके घर से नहीं आता, सफाई का ख्याल नहीं रखता, बाल बिखरे हुए होते हैं, जिसके कपड़े हैं वो भी ठीक से नहीं होते। हर दिन जब मिसेस थॉम्सन क्लास में दाखिल होती है, लव यू ऑल सबको कहती है, लेकिन वो जानती है कि इसका जो लव यू ऑल है वो सारी क्लास के लिए है, सिवाय उस बच्चे के जो अपना केयर नहीं कर रहा, जिसका नाम टेडी है। महीने के आखिर पे जब वो प्रोग्रेस रिपोर्ट लिखती है, और वो प्रोग्रेस रिपोर्ट जब प्रिंसिपल के ऑफिस में जाते हैं, तो प्रिंसिपल ऑफिस उस टीचर को, मिस थॉम्सन को बुलाते हैं और पूछते हैं कि मिस थॉम्सन, प्रोग्रेस रिपोर्ट का मतलब ये है कि बच्चा कोई प्रोग्रेस शो करे जो हम उसके वालिदैन को दिखाएं। आपने जो लिखा हुआ है ये तो बच्चे के बारे में बहुत बुरा है, इसको प्रोग्रेस नहीं कहते। मिसेस थॉम्सन कहती हैं कि मैंने जो इस बच्चे को ऑब्ज़र्व किया, इससे बेहतर, इससे पॉजिटिव मेरे पास लिखने के लिए कुछ नहीं है। प्रिंसिपल ऑफिस, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस से उस बच्चे के पुराने फ़ाइल निकालती है, प्रोग्रेस फ़ाइल निकालती है और मिसेस थॉम्सन को देती है। मिसेस थॉम्सन उन प्रोग्रेस रिपोर्ट को पढ़ती है, और थर्ड क्लास के एंड पे जो वो पढ़ती है, तो उसमें ये लिखा हुआ है, या पूरे क्लास में ये लिखा हुआ है कि टेडी एक ज़हीन और शाइनिंग बच्चा है। लेकिन फोर्थ क्लास में वो देखती है कि वहाँ पे लिखा हुआ है कि टेडी के अम्मा को कैंसर है, उसका कोई ख्याल रखने वाला नहीं है, और उसकी जो पोजीशन है वो कमज़ोर होती जा रही है। और एंड पे जब वो जाके देखती है, तो क्लासेस के प्रोग्रेस रिपोर्ट में ये लिखा हुआ होता है कि टेडी ने अपनी माँ के साथ अपने आप को भी खो दिया है, अब उसका पढ़ाई में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मिस थॉम्सन को बहुत अफसोस होता है। वो प्रिंसिपल के पास जाती है और कहती है कि मैं सारे मामले को समझ गई हूँ, आप इससे बेफिक्र रहें। नेक्स्ट दिन जब वो क्लास में दाखिल होती है, और जब वो सारों से फिर कहती है लव यू ऑल, तो उस वक्त वो फिर सोच रही होती है कि मैंने झूठ बोला है, आज की जो ये मेरी मोहब्बत है, आज की जो ये मेरी फीलिंग्स हैं, ये सिर्फ टेडी के लिए है, इसके अलावा शायद किसी के लिए नहीं है।
اس کا خیال رکھنا شروع کر دیتی ہے، صفائی کے حوالے سے، پڑھائی کے حوالے سے، ہر سائڈ سے ایک ماں کی طرح اس کا خیال رکھنا شروع کر دیتی ہے، اور جو ٹیڈی ہے وہ آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہوتا جاتا ہے، پڑھائی میں بھی، صفائی میں بھی وہ اپنے آپ کا خیال رکھنا شروع کر دیتا ہے۔ 5th کلاس ہے، پرائمری اسکول ہے، اور جب اس پرائمری اس 5th کلاس کا آخری دن ہوتا ہے تو سارے بچے گفٹ لے کے آتے ہیں ٹیچرز کے لیے، اچھے اچھے ریپ کیے ہوئے، پھول لگے ہوئے، بہت اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کیے ہوئے۔ ایک گفٹ اس میں ایسا بھی ہے جو اخبار میں لپٹا ہوا ہے، سارے بچے اس گفٹ پہ ہنستے ہیں جو اخبار میں لپٹا ہوا ہے۔ ایک ٹیچر کی سینس ہے کہ وہ پہچان لیتا ہے، وہ جان گئی کہ یہ جو گفٹ ہے یہ ٹیڈی کے علاوہ کوئی اور مجھے نہیں دے سکتا۔ وہ اس گفٹ کو کھولتی ہے تو اس میں ایک آدھا بوتل پرفیوم ہوتا ہے، وہ اس کو نکالتی ہے اور اپنے جسم پہ لگاتی ہے، اور ایک بریسلیٹ ہوتا ہے جس میں موتیاں وغیرہ گرے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن وہ اس بریسلیٹ کو پہن لیتی ہے۔ تو ٹیڈی اس سے کہتا ہے کہ آج آپ میری ماں کی طرح دکھائی دیتی ہو۔ جب وہ مسکراتی ہے تو ٹیڈی اس سے کہتا ہے کہ آپ بالکل میری ماں کی طرح مسکراتی ہیں۔ یہ جو پرفیوم ہے یہ میری ماں نے آخری ٹائم یوز کیا تھا اور یہی آدھی بوتل رہ گئی تھی، اور یہ جو بریسلیٹ ہے جو آپ نے ابھی پہنا ہوا ہے یہ وہ آخری چیز ہے جو ہم نے اپنی ماں کے جسم سے آخری وقت میں جب اس کو ہم کفن میں ڈالنے والے تھے الگ کیا تھا۔ اس کے بعد ٹیڈی وہاں سے نکل جاتے ہیں، ہائی اسکول جاتے ہیں، لیکن ہر سال وہ مس تھامسن کو ایک لیٹر لکھتے ہیں کہ میں نے اتنے سارے ٹیچرز دیکھے لیکن آپ جیسا بہترین اور عظیم استاد میں نے نہیں دیکھا۔ یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے اور آخر میں جا کے یہ سلسلہ کہیں منقطع ہو جاتا ہے، مسز تھامسن ریٹائر ہو جاتی ہیں، اور ایک دن اس کو لیٹر آتا ہے اور اس میں یہی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ میں نے اتنے سارے ٹیچرز سے پڑھا ہے، میں نے اتنے سارے لوگوں کو دیکھا ہے، لیکن میں نے آپ جیسا عظیم استاد نہیں پایا، میں نے آپ جیسا عظیم استاد نہیں دیکھا۔ اور ساتھ میں 2 ٹکٹس ہوتے ہیں جانے کے، اور ریٹرن ٹکٹس ہوتے ہیں، اور یہ ڈاکٹر ٹیڈی کی طرف سے ہوتے ہیں جو پی ایچ ڈی کر چکا ہوتا ہے، اور وہ اپنے شادی پہ مسز تھامسن کو بلاتے ہیں، اور اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ میری شادی آپ کے بغیر ادھوری ہوگی۔ مسز تھامسن جانتی ہے، اور جب وہ شہر پہنچتی ہے، پنڈال میں داخل ہوتی ہے، تو وہ ٹرائی کرتی ہے کہ کہیں آرام سے چیئرز پہ بیٹھے، اینڈ پہ کہیں بیٹھے، تو وہاں پہ جو مینیج کرنے والے ہوتے ہیں اس کو پہچان لیتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر ٹیڈی کی والدہ ہیں۔ اس کو فرنٹ پہ لے کے آتی ہے، فرنٹ روز پہ لے کے آتی ہے، وہاں پہ بٹھاتی ہے، اور وہاں پہ ایک چیئر ہوتی ہے ڈاکٹر ٹیڈی کی چیئر کے ساتھ، جس پہ لکھا ہوا ہوتا ہے مدر، وہاں پہ اس کو بٹھایا جاتا ہے اور سارے لوگوں سے تعارف کروایا جاتا ہے۔ تب ڈاکٹر ٹیڈی ساروں سے کہتا ہے کہ آج اگر میں یہاں پہ ہوں، ایک ڈاکٹر ہوں، تو میں صرف اور صرف تھامسن کی وجہ سے ہوں۔ تھامسن میں فنا ہونے والا تھا، میرا بالکل انٹرسٹ نہیں تھا پڑھائی میں اس قابل بھی نہیں تھا کہ میں اپنی صفائی کا خیال رکھتا۔ مس تھامسن میری ٹیچر، میری ماں بنی، اس نے میرا خیال رکھا اور اس نے مجھے دوبارہ زندگی دی، اور میں جو کچھ بھی ہوں آج مسز تھامسن کی وجہ سے ہوں۔ مسز تھامسن وہیں پہ کہتی ہیں کہ میں ایک ٹیچر تھی، لیکن ٹیڈی کو پانے سے پہلے مجھے نہیں تھا پتا کہ ایک ٹیچر کو کیسا ہونا چاہیے، ایک ٹیچر کی کیا رسپانسبلٹی ہے۔ ٹیڈی کو پانے کے بعد مجھے پتا چلا کہ ٹیچر کو کیسا ہونا چاہیے، اس کو کیسی نظر رکھنی چاہیے، اور جو اس قسم کے بچے ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کر لینا چاہیے۔ بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری ہے اور سارے ٹیچرز کے لیے ہے، اور گزارش ہے کہ جب آپ لوگ اسکول جائیں، اس کے بعد آپ جب بھی اپنی کلاسز میں جائیں تو دیکھیں، ڈھونڈیں، بڑے سارے ٹیڈی آپ کی کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اسپیشلی جب ہم گورنمنٹ اسکول کے ٹیچرز گورنمنٹ اداروں میں پڑھاتے ہیں تو وہاں پہ بڑے سارے ٹیڈیز ہیں جن کو ہم بچا سکتے ہیں، جن کی زندگی ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں صرف اپنی باتوں سے، صرف موٹیویشن سے، تھوڑا بہت کیئر کرنے سے۔ اور جب یہی بچے بڑے ہوں گے، یہی بچے جو ایک منفی سائڈ پہ جانے لگے ہیں، ایک مثبت کمیونٹی کا ہم حصہ بنائیں گے، تب جا کے ہمارا فرض پیدا ہوگا، تب جا کے ہم ٹیچر بنیں گے، تب جا کے ہمیں تسلی ہوگی، تب جا کے ہمیں سکون ملے گا۔ اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ ٹیچر ایک چینج ایجنٹ ہے یا سوشل انجینئر ہے، تبھی جا کے وہ جو ٹیچر کی پیرامیٹرز ہیں وہ پورے ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ، شکریہ، اور اس درخواست کے ساتھ
کہ अपनी क्लास में टेडी को ज़रूर ढूंढिएगा। थैंक यू सो मच।